नाज़रीन कैसे हैं? मैं हूं अकमल लशारे खबर टीवी के साथ। नाज़रीन आज हमारे साथ हैं पाकिस्तान के ईरान के सिकंदर खान हमारे साथ में। तो सिकंदर खान अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिकंदर खान थैंक यू सो मच खबर टीवी को टाइम देने का। सिकंदर खान अपोजिशन इस वक्त शोर मचा रही है और उनको अंदर से और उनको पीछे से उनको कहा जा रहा है कि आपने इसका मजाक उड़ाना है खत का। तो खान साहब ने अपनी कौम को, अपनी काबीना को, अपने वर्करों को उससे आगाह कर दिया है और मुल्क और कौम की आवाम को भी। क्या कहेंगे आप? पहले तो अपोजिशन जो है वो बंद गली में फंस चुकी है और अब इनका बचना नामुमकिन है, क्योंकि खत के मामले में जब खत आया था पनामा में 2016 में, आज से 6 साल पहले, तो इन्होंने जब वो खत सुप्रीम कोर्ट में पेश किया था तो साकिब निसार जस्टिस और आसिफ सईद कोसी साहब ने और जस्टिस गुलजार अहमद ने और जस्टिस अजमत शेख ने वो खत पाड़ कर कागज फोल्ड करके डस्टबिन में फेंक दिया और उन्होंने कहा था कि ये खत नकली है। और जहाँ तक बात है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की खत की, वो खत असली है, क्योंकि ये खत तीन चार बंदों को मिला है। चार बंदों को, एक प्राइम मिनिस्टर साहब को मिला है, एक सदर को मिला है, एक आर्मी चीफ को मिला है, एक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जो टीम में जो हेड बैठे हुए हैं ISI उनको मिला है। तो ये खत हकीकत है, फ्रॉड नहीं है, कतरी खत की तरह। और ये तो खतरे आपने कह दिए। तो अपोजिशन जो इस वक्त कुछ इदारों को तड़ियाँ भी लगा रही है, जैसे आप फजल रहमान को देख रहे हैं, वो कहते हैं कि आप न्यूट्रल हैं, हमें आप बता दें आप न्यूट्रल हैं या आप न्यूट्रल के अगेंस्ट चल रहे हैं, आप हमें बता दें। और साथ में बता भी रहे हैं और साथ में इदारों को खबरदार भी कर रहे हैं। इनकी तो शुरू से यही आदत है इदारों पर हमले करने की, क्योंकि नूली की तारीख तो आपने देखी है, किस तरह सुप्रीम कोर्ट पर इन्होंने हमले किए थे 2004 में। जिस तरह जस्टिस कयूम को इन्होंने पैसे दिए थे, BMW की चाबी दी थी कि आप जो सर्वर की ना अहली 10 साल बढ़ा दें, हम आपको इतने पैसे देंगे। अब वो चांगा मांगा और ये जजेस की सियासत वगैरह खत्म हो गई, अब सोशल मीडिया का दौर है, लोगों को सब कुछ दिखाई दे रहा है। और जहाँ तक बात है न्यूट्रल रहने की, तो फौज तो वैसे भी न्यूट्रल है, फौज तो हमारी वैसे भी न्यूट्रल है, उनका सियासत से क्या काम है। लिहाजा इन लोगों ने हमेशा फौज पर अटैक्स किए हैं और उनकी जातियत पर हमले किए हैं। इनका ये काम है, इदारों में तसादम ये चाहते हैं, क्योंकि पाक फौज है वो मौजूदा इलेक्टेड गवर्नमेंट के साथ खड़ी है, ये नहीं चाहती कि फौज गवर्नमेंट के साथ खड़ी हो। नहीं, वो और आई खान एस साहब ने खुद कहा था, बिल्कुल। खान साहब ने खुद कहा था कि जब भी किसी इदारे की मुझे ज़रूरत पड़ेगी या फौज की ज़रूरत पड़ेगी तो वो मैं इस्तेमाल करूँगा। जी। अच्छा, ISPR ने कहा कि हमने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में वही बयानिया जो मैंने ISPR ने कहा कि हमारा भी वही दौरानिया है जो कि अपना क्या कहते हैं नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में हुआ है। उनका बयानिया बिल्कुल दुरुस्त है। इंशाल्लाह जब अदालत इन्हें बुलाएगी ISPR साहब को, तो इंशाल्लाह ये जो जितने भी प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ जिन लोगों ने मीटिंग की है वो सब हाजिर होंगे अदालत में, वो सब बताएंगे कि ये खत सच है, कोई झूठ नहीं है। और दूसरी कंट्रियों के भी हमने देखा कि रूस है, चाइना है, तो तुर्की है जो खान साहब के साथ खड़े हुए हैं। आप भी सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे, हमें भी इतला और हमारे करीबी ज़राए हमें दे रही हैं। क्या आप समझते हैं कि खान साहब की जीत आप देख रहे हैं कि पक्की? खान साहब की जीत वैसे भी पक्की है, क्योंकि जिन जिन मुल्कों ने हिमायत की, क्योंकि उन्होंने कहा कि हमें सदियों बाद एक ऐसा लीडर मिला है जो कि ईमानदार है, जिसमें लालच नहीं है। अगर आपने शाह सलमान का बयान देखा हो तो उन्होंने कहा है कि अगर खुदा न खास्ता अगर आपने अपोजिशन को मुखातिब करके कहा कि अगर आपने खान साहब को हटा भी दिया तो ये उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत बुरी खबर होगी। तुर्की ने कहा कि हम पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनता हुआ देखना चाहते हैं। चीन ने कहा मैं पाकिस्तान के सारे कर्जे माफ करवा दूंगा, खत्म कर दूंगा। रूस ने कहा कि इसने हमारा दौरा इसलिए किया क्योंकि इसका ये अकेला फैसला नहीं था, इसने आर्मी के साथ मिलकर और सबके साथ मशवरा करके ये दौरा किया है। अकेला इमरान खान ने दौरा तो अब नहीं किया है, उसके साथ पहले इस दौरे से पहले मशवरा किया इन्होंने मिलकर, इन सब ने वजीर खारजा के दफ्तर में, कि हमें जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। लेकिन खान साहब ने कहा कि मैं पाकिस्तान के लिए वो दौरे करूंगा जो पाकिस्तान के मफाद में, और जो पाकिस्तान के मफाद में ना हो, मैं वहीं वहाँ कहीं नहीं जाऊंगा।
شروع जी میں کہا تھا जी انہوں نے. हाँ, खान साहब ने ये भी कहा था कि आपने प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए आपने हमें खत लिखा, और क्या हम गुलाम हैं, जो आप कहेंगे वो हम कर लेंगे, हम तो अपने मुल्क के लिए जो बेहतर होगा हम वही काम करेंगे, क्या कहेंगे आप? خان صاحب ایسے لیڈر ہیں نا جو انہوں نے، اگر آپ ان کے پچھلے بیانات دیکھ لیں 2002 کے سے لے کر اب تک، تو انہوں نے پہلے ہی کہا تھا کہ میں اس جنگ کے خلاف ہوں. جس اسمبلی میں جس وقت مشرف کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ میں اس جنگ کے خلاف ہوں. اور اس جنگ میں آپ نے دیکھا کتنے نقصان ہوئے، کتنے ہمارے فوجی افسر شہید ہوئے، کتنے ہمارے لاکھوں ڈالرز کا نقصان ہوا، کتنے لوگ شہید ہوئے، کتنے وزیرستان میں گڑھ اجڑے، کتنے گھر برباد ہوئے. تو خان صاحب تو شروع سے اس جنگ کے خلاف تھے. انہوں نے کہا تھا کہ جنگ کا مسئلے کا واحد حل نہیں ہے. کہتے ہیں دوستی سب سے کروں گا لیکن غلامی کسی سے نہیں کروں گا. بالकुल مطلب دوستی ہماری سب کے ساتھ ہے، غلامی ہم کسی کے نہیں کریں. اس غلامی سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں، مطلب غلامی سے بہتر موت ہے. تو آپ اللہ نہ کرے خان صاحب کی ویسے تھریڈ پہ تھریڈ ملتے جا رہے ہیں اور ان کو جان کو خطرہ ہے، اور ہماری ہمارے ادارے اس وقت ہائی الرٹ ہے، اور وہاں پر خان صاحب کے بنی گالہ میں بھی کچھ کہا جا رہا ہے کہ کچھ افراد کی گرفتاری ہوئی ہے، کیا کہیں گے آپ ان؟ خان صاحب کی لائف کو اس لیے خطرہ ہے کیونکہ وہ امریکہ کے سامنے چٹان کی طرح بن کے کھڑے ہوئے ہیں. اور جنرل فیض مرحوم کا ایک مشہور سینگ ہے کہ دنیا کی کوئی بھی اگر سپر طاقت پاور آ جائے، چاہے امریکہ ہی آ جائے، وہ ہر کسی کو خرید سکتی ہے لیکن عمران خان کو نہیں خرید سکتی. کیونکہ عمران خان ایک ایسا بندہ ہے جو ڈٹ کر کھڑا ہوگا چٹان کی طرح مضبوطی کے ساتھ، لیکن اس سے موت کا ڈر نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ نے خان صاحب کا ایک کلپ سنا 2016 میں رائمنڈ مارچ اپ انہوں نے کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جب میں وزیرستان کی طرف جانا لگا تو مجھے مشرف کا فون آیا اور کہنے لگے کہ آپ کے پیچھے 10 دہشت گرد آئے ہیں، آپ یہ وزیرستان مارچ نہ کرو. تو انہوں نے کہا 10 کم از کم 100 تو بھیجو میرے پیچھے. تو جب جس بندے کا ایمان اللہ پہ مضبوط ہو تو اس کو موت سے کیا ڈر ہے. جس وقت ان کا پورا ہوگا وہ چلے جائیں گے، لیکن اللہ نے اس کو ٹرین کیا ہوا ہے، وہ ان سب مقابلہ کریں گے ان سازشوں کا اور آخری حد تک کریں گے. وہ کرکٹنگ میں ان کے ٹم ہے کہ آخری بال تک میں لڑوں گا، تو آخری بال تک وہ لڑیں گے، آخری سانس تک وہ لڑیں گے. اچھا، آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ابھی قریبی ہمارے ریسورسز ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ خان صاحب کی حکومت نہیں آتی، یہ جو نوجوان پیکیج ہے، احساس پروگرام ہے، اور یہ صحت کارڈ ہے، اس کو بند کر دیا جائے گا، آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ کیا واقعی بند یہ کر بات دیا جائے گا؟ یہ بات بالکل صحیح، یہ بات بالکل صحیح ہے. کیونکہ مجھے ابھی ابھی پتہ چل رہا ہے، میں نے ابھی ایک بندے کا ٹویٹ دیکھا، وہ اس نے روتے ہوئے ٹویٹ کیا. اس نے کہا کہ آئی ول بی فیلنگ ویری شیم، مطلب مجھے بہت افسوس ہوگا اگر خان صاحب کے پروگرامز ختم ہو گئے جو غریبوں کے لیے انہوں نے کچھ کیا، جو صحت کارڈ کیا، جو راشن پورٹل کیا، جو نئے پاکستان کا وہ کارڈ پنجاب میں دیا، جو ہر ضلع میں صحت کارڈ دیا، میاں والی میں جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، جو ہر جگہ ہو رہے ہیں، وہ سب رک جائیں گے. یہ یہی چاہتے ہیں کہ ہماری قوم غریب سے زیادہ ہو، ہم جو بھی پیسہ لیں وہ صرف ہم اپنے آپ پہ خرچ کریں. خان صاحب نے جو اتنا بھی ٹیکس کلیکٹ کیا وہ سارا پیسہ غریبوں پہ خرچ کیا. انہوں نے ایک پیسہ بھی اپنی ذات پہ خرچ نہیں کیا. انہوں نے صرف ایک بار یہ کہا تھا کہ میں اپنی سب کچھ برداشت کر لوں گا لیکن سوائے ٹریولنگ اور سیکورٹی کی وہ میں برداشت نہیں کر سکتا. اور ان کی سیکورٹی کو اس لیے ٹائٹ لیا گیا کیونکہ ان کو بڑی سنگین تھریٹس ملے ہیں. اور ان کو خاص طور پر چودھری نثار جو کہ سابقہ انٹیریل منسٹر، انہوں نے کہا کہ آپ جلسے وغیرہ نہ کریں، آپ کی جان کو خطرہ ہے. تو اس وجہ سے اگر آپ نے ان کو کہا کچھ جلسے دیکھو تو انہوں نے بلٹ پروف شیشے میں تقریر کی ہے. اب وہ بلٹ پروف شیشے سے ہٹ کر تقریر کر رہے ہیں. اور جس وقت انہیں آپ نے باقی 27 مارچ کے جلسے میں بھی 4 دہشت گردوں کو پکڑا کے اسنائپرز والوں کو اوپر سے، اس وجہ سے کیونکہ وہ جب وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں جس دن خان صاحب اسٹیج پر آئیں گے یوں ہاتھ کھڑے کریں گے ہم انہیں مار دیں گے بس. لیکن اللہ کا کرم ہے، اللہ نے انہیں بچا لیا. پوری قوم کی دعائیں ہیں، اللہ کرے ہمارا پاکستان جس طرح ترقی کی راہ پہ چل رہا ہے انشاءاللہ. اچھا، آپ مجھے بتائیں سکندر خان، یہ آپ خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ صحت کارڈ دوسرے پروگرام ہیں جو غریبوں کے صحت کارڈ ہے، اور بھی بہت سے ہیں، سی پیک ہے، اور بھی بہت سے پروگرام ہیں، جو کہا جا رہا ہے کہ یہ اس کو یا تو ڈیلے کر دیا جائے گا، یا تو ان کو اتنا وہ کر دیا گا کہ چائنا، روس اور دوسرے ممالک جو دلچسپی لے رہے ہیں وہ اس سے
बेजार हो जाएंगे। वो इसलिए करना चाहते हैं, ये अपोजिशन तो चाहती है कि हम किसी न किसी तरीके से को इससे हटा लें, क्योंकि अपोजिशन के पास कोई और चारा ही नहीं है। क्योंकि इन ये लोग सिर्फ ये एक इल्ज़ाम लगा रहे, दो पार्टियां पीपीपी और नून ये इल्ज़ाम लगा रही है। नून कहती है कि इमरान खान ने हम पर केसेस किए, पीपी ने किया हम पर केसेस किए। इन बेवकूफ़ों को ये भी नहीं पता कि इनमें जो ये केसेस बने इन दो पार्टियों पे, इनके अपने दौर में ये केसेस बने। इमरान खान ने तो अभी तक एक केस भी नहीं डाला, एक केस भी नहीं डाला इनका, तो वो कैसे इन पर केस कर सकता है। इन दोनों ने उनको इमरान खान का घर उजाड़ने की बहुत कोशिश की, इमरान खान को नाअहल कराने की कोशिश की इन्होंने। वो अल्लाह की दुआ थी, कौम की दुआएं थी कि वो बच गए। और फिर उन्होंने खान साहब पर जातियात पर इनको हमला की। अब सलीम लिफाफा सहाफ़ी का ट्वीट देखें, वो कितना जहर उगल रहा है खान साहब पर। कहता है इसकी जो खातून अव्वल की जो दोस्त है फराह, वो करप्शन में इतनी पकड़ी गई कि वो दुबई लेकर फरार हो गई है। तो मैं उस सलीम लिफाफा सहाफ़ी से पूछता हूँ, तुमने शुरू से ही खान साहब पर जातियात पर उनके हमले किए, उन पर पर्सनल अटैक्स की, उन्हें डराने की कोशिश की। हर टीवी इंटरव्यू, हर लाइव शो में कहता रहा करा कहता है कि खान की माँ नहीं है जिंदा, मेरी तो माँ जिंदा है मुझे दुआएं देने के लिए। लेकिन मैं उस लिफाफा को बताना चाहता हूँ कि लिफाफा सहाफ़ी तुम सुन लो मेरी बात, खान साहब के साथ लाखों करोड़ों माँ और बहनों की दुआएं हैं, वो कामयाब होंगे। और जहाँ तक बात है खान साहब की थ्रेट्स को, तो वो खतरों की खिलाड़ी, उनकी एक क्लिप मैंने देखी है, वो सैलाब के पानी में गए गाड़ी के जरिए, सैलाब के पानी में। कोई ऐसा लीडर जा सकता है सैलाब के पानी में? नहीं ना। तो वो सिर्फ खान साहब कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने मेरी जिस वक्त मौत लिखी और मैं चला जाऊंगा, लेकिन जब तक मेरी जिंदगी है मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। अच्छा, आपके कह रहे हैं कि अपोजिशन इस वक्त आप देखते हैं कि अपोजिशन की जो है वो इस वक्त हार आप समझते हैं कि बिल्कुल इस वक्त हारने पे बिल्कुल आप समझते हैं कि पक्की है। ऑपोजिशन के बयानों में पढ़ के पहले कुछ कहते हैं फिर बाद में मुकर जाते हैं, बिल्कुल। और हमें कहते हैं कि यूटर्न लेते हैं खान साहब। इनके आप बयान देख लें, शहबाज शरीफ पहले क्या कहता था, कहता है नेशन इज बेगर्स सो वी डोंट चूज बेगर्स। और फिर कहते हैं मैंने तो इस तरह कोई बयान दिया ही नहीं है। नहीं दिए, अब हमने बिलावल का हमने बयान, खुद देखा है। बिलावल का बयान आप देख लें। बिलावल पहले कहता है कि इस्लामाबाद पहुंचकर हुकूमत की काम पे टांग रही, फिर कहता है आगे से हामिद मीर साहब को कैपिटल टॉक में कि ये पीटीआई वालों ने एडिट किए, ये पीटीआई वालों ने एडिट किया, आप देख लें। एक अपोजिशन लीडर इस तरह कहता है सिंध का, कहता है लाड़काने का वजीर एमएनए कह रहा है कि हुकूमत ने एडिटिंग की है। वाह बिलावल वाह, एडिटिंग नहीं की, पहले तो समझा करो कि खुद क्या कहना चाहते हो। ये उस तरह है ना कि हमारे पश्तो में वो एक मशहूर सेंगे कि पहले सोचो फिर बोलो। ये सोचता नहीं, डायरेक्ट बोलता है। नहीं, हमने ये भी तो देखा कि इसमें इमरान इनके जलसे बिलावल के जलसे के पे हमने ये भी देखा कि जैसे इमरान खान साहब ने 10 रुपए कम किए हैं तो वो कह रहे थे 10 रुपए कम कर दिए हैं, और वो पीछे से आवाज़ आई कि आपने घबराना नहीं, आपने सबसे पहले घबराना नहीं। तो हमने वो गलती से तो वो भी हमने देखा। ये असल में इसलिए हुआ, बिलावल कहता है ना कि मैं इमरान खान से नहीं डरता। तो इस एक आवाज से मुझे इस सवाल का जवाब दे, इस एक आवाज से वो कैसे डर गया, इस एक आवाज से कैसे डर गया कि आपने घबराना नहीं है। तो इतना डरपोक है। कहता है अगर मैं गिरफ्तार होता है तो आज तो आएगी मैदान में, मैं गिरफ्तार होता है। उर्दू भी इसकी सही नहीं है, तो ये कैसे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बनेगा। अगर फर्ज करें ये बन भी गया ना, तो ये हकबरदारी के जो लफ्ज हैं वो कैसे टिक पड़ेगा, वो कैसे टिक पड़ेगा। अगर मैं आपको यहाँ से कहूँ, अगर ये खुदा ना खास्ता मुल्क का वजीर आज़म बन भी गया ना, तो ये मुझसे लिख लें, मैं इस मुल्क में नहीं हूँगा। अल्लाह ना करे आप आपकी बड़ी उम्र हो। आप मुझे ये बताएं कि इस वक्त आप जो कौम एज ए कौम, आप इस वक्त किस पार्टी को आप दायरे पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आप समझते हैं कि नेक्स्ट इलेक्शन में तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत हासिल कर लेगी? इंशाल्लाह इंशाल्लाह मेरा ईमान है और मेरी दुआ है अल्लाह से कि अल्लाह तहरीक इंसाफ को कामयाब करे। लेकिन तहरीक इंसाफ के अलावा हमारे पास और इमरान खान साहब के अलावा हमारे पास कोई और ऑप्शन है ही नहीं। बस बहुत हो गया, मैं इस कौम को कहना चाहता हूँ बहुत हो गया, बहुत आजमा गए इन चोरों लुटाकों को। अब इमरान खान साहब को भी तो अब 15 साल देना, 15 साल टाइम दे उन्हें, बहुत हो गया।
میں کبھی کبھی بازاروں میں جاتا ہوں، لوگ کہتے ہیں دیکھو مہنگائی ہو گئی، یہ ہو گئی، فلانا ہو گیا، ڈھیمکا ہو گیا۔ میں نے کہا ان سے کہ دیکھو تم نے چھوڑو کی حکومت دیکھ لی، چھوڑو کو تم نے آزما لیا، انہوں نے کیا کیا تمہارے لیے؟ کوئی قرضہ دیا، صحت کارڈ دیا، یہ دیا وہ دیا۔ ابھی بھی لائف میں آیا ہوں اپنی بھی اپنی قوم سے، میں نے کہا ہے کہ دیکھیں میں آج آپ کے پاس کس لیے آیا ہوں، میں آج آپ سے سنگیت باتیں کروں گا، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے کر لو۔ میں نے کہا کوئی ایک حکومت بتا دیں جس نے عوام کے لیے کچھ سوچا ہو، عوام کے لیے کچھ کیا ہو۔ یہ پہلی حکومت ہے، اور خان صاحب کی پہلی حکومت ہے جنہوں نے بہت ساری ایجنسیوں نے زور لگایا کہ اس کا باہر جائیداد ڈھونڈ لیا ہے، لیکن پنڈورا باکس میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کہا آئی سی آئی جے نے کہ اس کی ایک بھی جائیداد باہر نہیں ہے۔ حالانکہ ایک بندے نے پروپیگنڈا کیا تھا کہ اس کے تو زمان ڈیفنس میں لاہور میں 2 گڑھے ہیں، حالانکہ وہ پتہ چلا وہ پھر شہزاد نام کے ایک بندے کا جو نون لیگ کا تھا، اس کا زمان پارک میں دوسرا گھر تھا، 2 گھر تھے اس کے، اور اس نے الزام لگا تھا کہ خان صاحب کے لاہور میں 2 گھر ہیں۔ تو اللہ اللہ کے اللہ نے خان صاحب کو سرخرو کیا۔ تو میں اپنی قوم سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، چھوڑو کو اپنے بہت ازمانی، اب خان صاحب کو 15 سال مزید اور موقع دیں آپ۔ مطلب آپ یہ آپ کے لیے، جی جی اپنے لیے نہیں بلکہ آپ کے بچوں کے لیے لڑ رہا ہے۔ کیا پتا اگر آج خدا نہ خواستہ یہ چلا بھی ہے نا تو وہ تو آرام سے بیٹھ جائے گا، 70 سال کا ہو گیا ہے، تنگ کیا ہے۔ خدا کے واسطے نوجوانوں، میں نوجوانوں سے یہاں اپیل کر رہا ہوں کہ نکلو، اس کا ساتھ دو۔ ہم نہ بھٹو بنیں گے، نہ شہباز بنیں گے، نہ زرداری بنیں گے، نہ نواز بنیں گے، نہ مریم بنیں گے، ہم بنیں گے عمران صرف، کیونکہ یہ ٹاپ ٹرینڈ ہے۔ میں بھی ہوں عمران خان، ہم سب ہیں عمران خان۔ اور آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے جتنی نوجوانوں میں شعور آ گیا، جتنی خواتین میں آ گیا ہے، تو اس کو میں کیا کہوں، سلام کرتا ہوں ان خواتین اور نوجوانوں کو۔ اچھا، سندھ اسمبلی میں آپ نے دیکھا کہ وہاں لوگوں کو جو ہے نا پھانسی دی جا رہی تھی سندھ اسمبلی کے ممبران کی طرف سے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اصل یہ شروعات اصل میں سندھ اسمبلی کے لوگوں کو پھانسی بھی دی جائے گی، پھانسی کا تو میں نے نہیں سنا، لیکن یہ سنا ہے کہ سندھ میں جو پی ٹی آئی کے جو جتنے بھی ارکان جیتے ہیں انہوں نے صرف حکومت کو یہ کہا ہے کہ کام پہ ٹانگ رہی ہیں، کام پہ ٹانگ رہی ہیں، اور وہ بےچارے ہال چھوڑ کر بھاگ گئے، تو ان کے پاس جواب نہیں ہے۔ اور سندھ کے جو حلیم علی شیخ صاحب ہیں اپوزیشن لیڈر، انہوں نے جتنے طوفان دوروں کے، حیدرآباد کے، سکر کے، دادو کے، اور جہاں جہاں انہوں نے کرپشن دیکھی، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے۔ وہ اگلے وزیر اعلیٰ انشاءاللہ، مجھے دکھائی دے رہا ہے کہ انشاءاللہ اگلے وزیر اعلیٰ سندھ کے وہ ہوں گے، حلیم عادل شیخ صاحب ہوں گے انشاءاللہ۔ اچھا، آپ اپوزیشن کو اس وقت پی ڈی ایم کی طرح دیکھتے ہیں؟ جیسے کہ سلیم صافی نے فضل الرحمان سے کہا تھا کہ آپ دعا اپوزیشن کریں کہ آپ کی اس وقت بالکل فنش ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن بالکل اس جگہ پہ پہنچ چکی ہے؟ اپوزیشن کی یہ بات ہے نا کہ اپوزیشن میں یہ کام ہے نا، زرداری صاحب جب کافلی کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو وزیر اعلیٰ بناتے ہیں، پھر جب یہ لوگ شہباز شریف صاحب کے پاس گئے تو انہوں نے زرداری نے کہا کہ ہم اسے وزیر اعلیٰ تو شہباز شریف نے کہا ہماری ان کے ساتھ 23 سالہ دشمنی ہے، تو آپ کیسے انہیں وزیر اعلیٰ بنا سکتے ہیں؟ اور جب وہی کام عمران خان نے ایک ہی دورے میں کیا، کافلیگ نے اپنی پارٹی ختم کی اور پی ٹی آئی میں ضم کی، تو اب جب کافلیگ کا جو وزیر اعلیٰ پرویز الہی بن رہا ہے تو ان کو ڈر لگا ہوا ہے کہ پی ڈی ایم اب خود میں آپس میں لڑ رہی ہے، حکومت کے لیے تو راستہ آسان ہو گیا ہے۔ اب انشاءاللہ جب الیکشن ہوں گے پنجاب اسمبلی میں اور کافلیگ سے وزیر اعلیٰ پرویز الہی صاحب ہوں گے نا، تو بہت خوشی ہوگی ان کے لیے، کیونکہ عمر چیمہ صاحب گورنر ہوں گے اور یہ وزیر اعلیٰ ہوں گے انشاءاللہ۔ اور کافلیگ کو یہ ٹاسک بھی دیا پرائم منسٹر صاحب نے کہ آپ نے پنجاب میں نون لیگ کا صفایا کرنا ہے اگلے الیکشن میں، نون لیگ کو بھی طور پر پنجاب سے فنش، مطلب ان للہ و ان الیہ راجعون، مطلب نون لیگ ختم۔ صرف پیپلز پارٹی کو 16 سیٹیں مل سکتی ہیں مجھے یقین ہے پنجاب میں، لیکن نون لیگ کو کا خاتمہ ہوگا انشاءاللہ اگلے الیکشن میں، جی مجھے کہا جا دکھائی رہا ہے دے کہ رہا ہے۔ جی کہا جاتا ہے کہ اس جو اسمبلیاں ختم ہوئی ہے، اس جو لوگوں نے ضمیر بیچا، اپنے آپ کو فروخت کیا اور ضمیر فروش، اور کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب اپنے الیکشن کی جو کمپین ہے نا، وہ انہی حلقوں میں پہلے نمبر پہ کریں گے، آپ کیا کہیں گے؟ جی سکندر خان، میری آواز آ رہی ہے؟ خان صاحب جو ہے وہ اپنی الیکشن کمپین میں انہوں نے جی جی آ رہی ہے،
انہوں نے کہا ہے، خان صاحب نے کل لاہور میں خود کہا ہے، ایک روزہ دورے میں انہوں نے خود کہا کہ اب الیکشن کیمپین کے لیے مجھے لوٹوں کی ضرورت نہیں پڑے گی، اب میں پارٹی کے ان لوگوں کو ووٹ ٹکٹ دوں گا جو نظریاتی ہوں گے، ان کو ٹکٹ دوں گا، پرانے ورکرز کے پاس خود جاؤں گا اور ان کو موقع دوں گا، جیسے علیم خان ہو گئے، شیخ صدیقی ہو گئے، یہ جتنے بھی پرانے ورکرز ہیں ان سب کو موقع دوں گا میں، لیکن اب لوٹوں کو نو چانس، مطلب سے نو ٹو لوٹا، نو چانس، جو دوسرے پارٹی سے ہیں نو چانس، مطلب آپ انہیں سمجھ چاہے جی آپ ہارے یا جیتے، لیکن آپ نے الیکشن لڑنا ہے، بس انہوں نے صاف صاف کہہ دیا آپ نے الیکشن لڑنا ہے، پرانے بندوں اور جو پارٹی کے صحیح بندے نظریاتی ان کو کہا ہے صاف طور پہ۔ نظریاتی اور کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب نے، عمران خان صاحب نے نئے کچھ کھلاڑیوں کو بھی ایڈ کیا ہے، جیسے کہ شاہد خان افریدی اور ہمارے جو ہے نا پروفیسر صاحب کو بھی لیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے، کہا جا رہا ہے کہ پروفیسر صاحب جو ہے نا سرگودا سے الیکشن انشاءاللہ لڑیں گے، انشاءاللہ اور یہ شاہد خان افریدی جو انشاءاللہ ہے نا وہ انشاءاللہ کراچی سے لڑیں گے۔ آپ اس بات پہ انشاءاللہ کیا کہیں یہ گے؟ شاہد خان افریدی کو عمران خان صاحب نے 2014 کے دورے بھی کہا تھا، اور وہاں سے انہوں نے میسج بھی بھیجا تھا کہ افریدی اگر تم پالیٹکس میں نہ آئے اور تحریک انصاف جوائن نہ کی تو تم پشتونوں میں رہ نہیں سکو گے، تو مجھے امید ہے انشاءاللہ شاہد افریدی صاحب آئیں گے اور بہت زبردست طریقے سے وہ الیکشن لڑیں گے۔ جہاں تک بات ہے پروفیسر حفیظ کی، تو وہ انشاءاللہ زبردست میں صلاحیت ہے، ینگ پلیئر ہے کرکٹ کا، پاکستان کے لیے اس کی بہت خدمات ہیں، انشاءاللہ وہ بھی آئے گا تو بہت مزہ آ جائے گا۔ شعیب اختر صاحب بھی اگر جوائن کر لیں پی ٹی آئی تو بہت اچھی بات ہے، کرکٹرز کا آنا ضروری ہے کیونکہ خان صاحب نے کہا تھا میں نوجوانوں کو لاؤں گا سیاست میں، تو یہ دونوں نوجوان ہیں، یہ انشاءاللہ زبردست طریقے سے الیکشن کیمپین بھی لڑیں گے اور خان صاحب کی طاقت بنے گی مضبوطی سے انشاءاللہ۔ اچھا، ضمیر فروش کے حلقے سے ہی شاہد خان افریدی کو الیکشن لڑوانے کی تیاری کی جا رہی ہے، کیا کہیں گے آپ عامر لیاقت کے حلقے اگر سے؟ ان کے حلقے سے کرائے جائے نا تو میں یہاں سے کہہ دوں ضمیر فروش افریدی کے ہاتھوں شکست کھائیں گے اور شاہد خان افریدی مضبوط طریقے سے کامیاب ہوں گے، کیونکہ ابھی ابھی میں نے عامر لیاقت صاحب کا کلپ سنا، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب غدار ہیں، عمران خان صاحب یہ ہیں، عمران خان صاحب نے وہ کیا، یہ کیا میرے ساتھ، وہ میرا منہ نہ کھولیں، یہ وہ نہ، تو انہیں کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی سیاست تو ختم ہو گئی، اب ان کی جگہ پہ کراچی سے ایک اور بندہ نظریاتی ورکر لیں گے یہ لوگ پرانے سے گراس روٹ سے، اور اس کو اس کے مقابلے میں کھڑا کریں گے انشاءاللہ۔ مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ خان صاحب جو اس مرتبہ کھلاڑیوں کا جو چناؤ ہوگا وہ آپ سمجھتے ہیں کہ بہتر ہوگا؟ انشاءاللہ خان صاحب نے خود کہا کہ اس بار میں کھلاڑی کو چناؤ خود کروں گا، خود، اور اس بار انہوں نے ساتھ ساتھ کہا کہ ٹکٹس میں میرٹ پہ دوں گا اور نظریاتی لوگوں کو دوں گا، لیکن دونوں جہاں تک بات ہے فریدی اور حفیظ کی، وہ انشاءاللہ مجھے یقین ہے الیکشن سے ایک دن دو دن پہلے خان صاحب کو جوائن کر لیں گے انشاءاللہ بہت جلد، مجھے یقین ہے انشاءاللہ۔ جی، تو آخر میں آپ پاکستان کی عوام کو کیا کہنا چاہیں گے؟ پاکستان کی عوام کو صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ان چوروں کے خلاف، ان ضمیر فروشوں کے خلاف نکلیں، ان کو ووٹ نہ دیں، یہاں تک کہ یہ اگر آپ کے حلقے میں بھی ہو آپ کے پاس آئے اور آپ کو کہیں کہ ہمیں ووٹ دو، تو پہلے ان سے یہ سوال پوچھیں کہ کیا آپ ایماندار ہیں، دوسرا سوال کیا آپ کی جائیدادیں تو باہر نہیں ہیں، کیا آپ ہمارے لیے کام کریں گے، چوتھا سوال کیا آپ کا جینا مرنا پاکستان میں ہے، کیا آپ ہونسٹ ہیں، اس طرح کے سوالات کریں، اگر وہ اس طرح کے سوالات کے جوابات نہ دے دیں تو کسی اور بندے کو موقع دیں، کیونکہ لیکن اللہ نے قرآن میں خود کہا ہے کہ میں اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب بے تک کہ شک، وہ قوم خود نہ سدھرے، تو آپ پہلے خود کو تبدیل کریں پھر اپنی قوم کو تبدیل کریں، تو لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ آپ نے 2/3 ایک سید خان صاحب کو دینی، اور خاص طور پر نوجوانوں کو کہنا چاہتا ہوں یہ ملک آپ کا ہے، آپ کے بڑوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں، آپ اس ملک کا ساسا ہو، تو آپ کو سب کچھ دکھائی دے رہا ہے، تو آپ نے خود سوچ سمجھ کر ووٹ دینا ہے، اور خاص طور پر بیرونی ملک پاکستانی کو کہنا چاہتا ہوں جو دن رات کام کرتے ہیں محنت سے پیسے کماتے ہیں، ان کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا انٹرسٹ خان صاحب سے زیادہ ہے، آپ کا ٹرسٹ زیادہ ہے، تو آپ خان صاحب کو ہی ووٹ دیں، شکریہ۔ اچھا، ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک سوال کا اضافہ کرتے چلے کہ پاکستان سے زیادہ بیرونی پاکستانی جو ہے نا وہ اپنے ملک کے لیے دن رات سوچتے ہیں، اگر قدر کو، اگر ان کو احساس اگر آپ نے دے پوچھنا ہے تو پاکستان میں رہنے والے اور جو پاکستان سے باہر ہیں وہ پاکستان کے لیے بڑا سوچتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ یو کے میں
हमारे कुछ पाकिस्तानी वहाँ पर रह रहे हैं और उन्होंने देखा कि जो पाकिस्तानी लूट के पाकिस्तान का पैसा लूट के ले आए, उनका वहाँ जीना हराम किया हुआ है। बहुत सारे हैं, मैं नाम नहीं लेना वो चाहता। इसलिए वो इसलिए वो इसलिए हराम किए हुए हैं। देखें, ओवरसीज पाकिस्तानी दिन रात काम करते हैं। खान साहब की जहाँ तक बात है, वो कहते हैं जब भी मैं क्रिकेट खेलता था तो मैं ज्यादातर इनसे मिलता था, इनटच ज्यादा, क्योंकि वो 12-12 घंटे काम करते हैं, 12-12 घंटे काम करते हैं, घर वालों के लिए पैसे मेहनत से जमा करते हैं और फिर उन्हें रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए उन्हें ट्रांसफर करते हैं। पहले जब इन दो पार्टियों की हुकूमत थी, नून की और पीपीपी की, तो इनकी हुकूमत में जब भी ओवरसीज पाकिस्तानी पैसे बाहर भेजते थे तो ये इनका पैसा गड़प कर लेते थे और अपनी अयाशियों पे खर्च करते थे। अब पहली बार एक ऐसी हुकूमत आई जो इनका पैसा इन पे खर्च करिए, इनके घर वालों पे खर्च कर रही है और रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए बजरिया बैंक बिला सूद इन्हें पैसे मिल रहे हैं कर्ज की सूरत में। तो ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान की दतमंद अपनी जो 12-12 घंटे काम करते हैं, नाइट शिफ्ट करते हैं, एक संडे सुबह की शिफ्ट करते हैं, इतना ज्यादा काम करते हैं, फिर थके हुए आते हैं, लेकिन फिर भी उनका इन टच खान साहब से ज्यादा है, क्योंकि खान साहब ने उनको जो इज्जत दी है, जो वोट का हक दिया है, जो अहम काम किया है, तो वो इस बात पे इतना खुश है कि उन्होंने साफ फैसला किया कि हमारा अगला वोट इमरान खान को है, हमारी आने वाली नस्लों का वोट भी इमरान खान का है। जी बहुत शुक्रिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सिकंदर खां, जो दिन रात पाकिस्तान की आवाम को इस वक्त रहनुमाई कर रहे हैं और अपने मुल्क की जो सूरत हाल से आगाह कर रहे हैं। सिकंदर खां, थैंक यू सो मच खबर टीवी को टाइम देने का, हम आपके तहे दिल से शुक्रगुजार शुक्रिया।